بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں عبد الرحمٰن اور آج کی ویڈیو میں دوستوں میں آپ کو بتاؤں گا کہ جب آپ سعودی عرب سے چھٹی جاتے ہیں تو کفیل یا کمپنی جہاں بھی ہیں آپ, تو آپ کیسے چیک کر سکیں گے کہ آپ کی چھٹی کتنی لگی ہے, اور جب آپ پاکستان چلے جاتے ہیں تو مطلب آپ نے کب جو آپ کا ویزا آپ کو ملتا ہے, چھٹی ملتی ہے تاشیرہ, تو آپ کا وہ کتنے منتھ کا ہے, کتنے ڈے کا ہے, اور کب آپ نے مطلب واپسی آنا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے گوگل میں جانا ہے, اور گوگل میں جانے کے بعد آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے ایزرو. ایزرو لکھیں گے تو یہ پہلے نمبر پر جو ویب سائٹ آ جائے گی ezerv.com.sa, تو اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. کلک کرنے کے بعد یہ آپ کے سامنے پیج آ جائے گا, تو آپ نے یہاں پہ فرسٹ ویلیو, پلیز چوز دا فرسٹ ویلیو, تو یہاں سے آپ نے اکاؤنٹ نمبر کر لینا ہے یا ویزا نمبر. اگر آپ کے پاس ویزا نمبر نہیں ہے, مطلب اگر آپ کو پیپر نہیں بھی ملتا, صرف آپ کو کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ کی چھٹی لگ چکی ہے, تو آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں کتنی چھٹی آپ کی لگی ہے اور کب آپ نے واپسی آنا ہے. اکاؤنٹ نمبر آپ یہاں سے چوز کریں, اور پلیز چوز دا سیکنڈ ویلیو. جو سیکنڈ ویلیو ہے وہاں پہ آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ جو ہے نا وہ چوز کر لیں. ڈیٹ آف برتھ چوز کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنا اکاؤنٹ نمبر لکھنا ہے. اکاؤنٹ نمبر لکھنے کے بعد آپ نے جو ڈیٹ آف برتھ ہے وہ یہاں سے آپ نے سلیکٹ کرنی ہے. یہاں پہ جو ڈیٹ والا ہے یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد یہاں پہ آ جائے گا جنوری, جو بھی آپ کا مہینہ آپ یہاں سے سلیکٹ کر لیں. سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں سے آپ ڈیٹ سلیکٹ کر لیں, اور یہاں سے آپ مطلب جو ایئر ہے وہ آپ سلیکٹ کر لیں. تو میں ابھی ریسنٹلی چھٹی گیا تھا, تو میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہاں پہ مطلب کیا شو ہو رہا ہے. یہ آپ نے ایگزیکٹ لکھنی ہے, آپ کی جو ڈیٹ آف برتھ ہے وہی آپ نے لکھنی ہے, اور آپ نے چیک کا جو بٹن ہے اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. جو ہی آپ اس پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کے سامنے آپ کی کمپلیٹ انفارمیشن ویب سائٹ پرووائڈ کرے گی, تو آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں آپ کی کتنی چھٹی لگی ہے اور کس ڈیٹ سے پہلے پہلے آپ نے سعودی عرب میں دوبارہ انٹر ہونا ہے. تو یہ سامنے آپ کے جو ہے نا وہ رزلٹ آ چکا ہے. یہاں پہ اپنا آپ کا نام ہوگا, پاسپورٹ نمبر وغیرہ, اور آپ کی جو ڈیٹ آف برتھ وغیرہ سبھی کچھ. یہ دیکھیں میرا یہ ویزا ایکسپائرڈ ہو چکا ہے کیونکہ میں واپس آ چکا ہوں. تو یہاں پہ میری لکھی ہوئی ہے چھٹی, 4 منتھ میں ویکیشن گیا تھا, اور یہ میری ڈیٹ آف ایشو تھی, اور یہ ہجری میں ہے, اور اس سے پہلے پہلے میں نے واپس آنا تھا, اور یہ ہجری میں. تو یہ آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کمپنی مطلب 10 دن پہلے کی بھی ریٹرن ٹکٹ دیتی ہے, تو آپ یہاں سے دیکھ کے تو اپنی ٹکٹ کو اور ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں جتنے بھی 4, 5, 6 دن آپ کے پاس ہوں. تو یہ تھا طریقہ چیک کرنے کا. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ ہی بیل کا آئیکن نظر آئے گا اس پہ بھی کلک کر دیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ